السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. دوستو, آج یہ صبح کا جو نظارہ آپ دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کی چادر میں فرینکفرٹ کو ڈھانپ لیا. یہ جو وائٹ کلر کی چادر پہنا دی ہے اللہ تعالیٰ نے, یہ سب مرہون منت ہے. وہ جو انسانوں نے فضا میں جو جہازوں کے زیادہ اڑنے کی وجہ سے, فیکٹریاں زیادہ چلنے کی وجہ سے, جو فضا گندی ہو چکی تھی پچھلے کافی سالوں سے, جیسے ہی وہ فضا اس بیماری کی وجہ سے, کرونا کی وجہ سے, کاروبار بند ہونے سے, جہازوں کی آمد و رفت بند ہونے سے صاف ستھری ہو گئی, تو دیکھیں خدا تعالیٰ کی رحمت یا وائٹ کلر کی یہ جو چادر ہے, اس نے زمین کو آج کم از کم فرینکفرٹ میں میرے پچھلے 30 سالہ یا 25 سالہ زندگی جو یہاں گزری ہے, اس طرح کی برف باری میں نے نہیں دیکھی. یہ دیکھیں ابھی بھی برف پڑ رہی ہے, اور فرینکفرٹ شہر میں عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس وقت برف آتی ہے جب پورا جرمنی برف سے ڈھک چکا ہو. عموماً بہت کم اتنی برف باری ہوتی ہے. امریکہ اور کینیڈا میں اور باقی وہاں ممالک جہاں اکثر برف باری ہوتی رہتی ہے, وہ لوگ تو اس کے یوز ٹو ہیں, اور اکثر و بیشتر برف باری کے بعد یہ خبریں ملتی ہیں کہ بزرگ, ایون کے جوان لوگ بھی وہ پھسلنے کی وجہ سے کسی کی ہڈی ٹوٹ گئی, کسی کا یہ نقصان ہو گیا. ان خوبصورت نظاروں کے ساتھ پھر بعض تکالیف بھی جڑی ہوتی ہیں. جب فضا صاف ہو جائے, کسی قسم کا اس کے اندر وہ جو فضائی آلودگی جس کو کہتے ہیں, بالکل ایسے ہی ہے جیسے انسان کا دل اگر صاف ہو جائے, انسان اپنا دل بالکل صاف کر لے, تو خدا تعالیٰ کے انعامات اور افضال پھر اس دل کے اوپر نازل ہونے شروع ہوتے ہیں. انسان کو خوشی اور تمکنت کی شکل میں وہ موقع میسر آتے ہیں جب اس کا دل صاف ہو, اس کا دماغ صاف ہو, انسانوں کے لیے بالکل پازیٹیو سوچ رکھ رہا ہو انسان, اس کے دل میں کسی بھی انسان کے لیے نفرت نہ ہو, کسی قسم کا دوگلا پن نہ ہو. جیسے دیکھیں ہم یورپ میں یا امریکہ کینیڈا میں جب آ جاتے ہیں, تو ہمارا جو پرانا ماضی ہے اس کی نسبت ہماری سوچ میں کتنا فرق پڑ جاتا ہے. کبھی آپ غور کریں, اور یہ بہت بڑا فیکٹ ہے, کہ ایک انسان جو امیر ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نے افضال سے نواز دیا, وہ پاکستان میں غریبوں کے ساتھ جو وہ تعلق ہوتا ہے, جو پہنچ کے پیار کے ساتھ ملنا چاہتا ہے, وہ والا نہیں قائم رہتا. لیکن جس وقت وہ وہاں پہ پہلے موجود تھا اور ان کے برابر تھا, تو وہ جو پیار اور انس اور ایک دوسرے کی ضرورت, وہ کسی اور لیول کی ہوتی ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے کہ جب انسان کو اللہ تعالیٰ مال سے نواز دے, جب اس کے حالات بہتر ہوں, اس کو خوشیاں محسوس ہو رہی ہوں بظاہر زندگی میں, تو وہ اپنے ان عزیزوں, رشتہ داروں, دوستوں کو نہ بھولے جو کہ مشکل وقت میں, جب اس کی ترقی نہیں ہوئی تھی, اس کے ساتھ تھے اور وہ خوشیاں بانٹا کرتے تھے. ہم دیکھیں بچپن میں اگر ہم چلے جائیں, تو جن گلیوں میں, جن بستیوں میں ہم بڑے ہوئے, وہاں ہمارے ساتھ جو کھیلنے والے دوست تھے, جو ہمارے سکولوں میں, وہ
اگر تو باہر ممالک میں آ کے آباد ہو گئے اور اچھا اچھا ان کو مقام مل گیا, ان کی سوچ میں بھی فرق آیا, لیکن وہ جو پاکستان میں ہیں یا ان ممالک میں جو اتنا ترقی نہیں کر سکے, وہاں سوچ ان کی وہی ہے. آپ کبھی جائیں تو آپ کو وہ پیار محبت کے متلاشی ہوتے ہیں, لیکن جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں ان کی سوچ چینج ہو چکی ہوتی ہے. بات ہو رہی تھی کہ خدا تعالیٰ کی افضال اور نعمتیں صاف ستھری جگہوں اور پاک جگہوں پہ زیادہ نکھر کے سامنے نظر آتی ہیں. یہ فضا اگر صاف ہو گئی ہے تو پچھلے سالوں کافی سالوں میں ہم نے اس طرح نہیں دیکھی برف باری کہ یہ جو مقام جہاں پہ عام طور پہ یہ سڑک آپ روز دیکھتے ہیں اور گھاس گرین اور ہر طرف, آج بالکل وائٹ ہو چکی ہے اور ابھی برف باری چل رہی ہے. جو سننے میں آیا کہ ایک ویک جو اس طرح ہم کم از کم ہم نے پہلے بھی برف باریاں دیکھی ہیں, لیکن اس طرح فرینکفرٹ سٹی کے اندر اس طرح لگاتار برف اور بالکل اس کی تہیں لگ جائیں, یہ میرا خیال ہے, میرا ذاتی خیال ہے, وہ جو فضائی آلودگی صاف ہوئی ہے اس کی وجہ سے یہ جو خالص برف کا انبار لگ رہا ہے, یہ بھی اس کا تعلق اسی سے ہے کہ جیسے انسان کے دل اگر صاف ہو جائیں بالکل پاک ہو جائیں تو اس کے اوپر بھی وہ سکون اور تسکین اور خوشیاں اسی طرح پھر نازل ہوتی ہیں. بہرحال یہ تو ٹاپک تھوڑا سا دوسری طرف چلا گیا. ابھی آپ کو صبح فجر کی نماز کے بعد جو کنڈیشن تھی, ابھی لائٹ نکل رہی تھی اس وقت, جو رہائشی علاقوں کے سائڈوں کے نظارے وہ بھی آپ دیکھیں گے. باقی انسان, ہر انسان جو اس دنیا میں آتا ہے وہ اپنا ایک کردار ادا کر کے یہاں سے روانہ ہو جاتا ہے. اب وہ کردار اگر پازیٹیو ہے, اگر مثبت ہے, اس نے انسانوں کی مدد کی ہوئی ہے اور کسی انسان کو پیچھے نہیں ایسے چھوڑ کے گیا جو اس کے جانے کے بعد اس کو نیگیٹو نظر سے یاد کرے کہ بھئی یہ بندے نے میرے ساتھ فلاں زیادتی کی تھی, اس بندے نے میرے ساتھ فلاں ٹائم پہ یہ کیا تھا. اگر وہ نہیں ہے تو پھر تو بہت بڑی اس کے لیے خوش قسمتی ہے. اکثر و بیشتر انسان دنیا میں جب ترقی کر رہے ہوتے ہیں یا ترقی کی سیڑھیاں چڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ بعض کمزوروں کو اپنے پاؤں نیچے روند دیتے ہیں, اور اگر پاؤں نیچے نہیں تو اپنے الفاظ اور اپنے رویوں سے بعض لوگوں کو ناراض کر لیتے ہیں. خدا تعالیٰ کے حقوق, نماز اور باقی فرائض تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں معاف کر دوں گا, لیکن جو بندوں کے حقوق ہیں اللہ تعالیٰ نے رکھے وہ خدا تعالیٰ معاف نہیں کرے گا. وہ پھر وہ بندے جس وقت جن سے زیادتی کی گئی, جن کے ساتھ ناراضگیاں بنائی گئیں, وہ اگلے جہان میں سامنے آئیں گے, اور وہ اس وقت جب ایک ایک نیکی کا حساب ہو رہا ہوگا جنت اور دوزخ کے لیے, تو پھر وہاں پہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ وہ جن کے ساتھ زیادتی کی گئی, جن کے ساتھ دشمنیاں پالی گئیں یا دلوں میں کرودھ رکھے گئے, آیا وہ وہاں خدا کے حضور یہ گواہی دیں گے کہ یہ بندہ میرے لیے ٹھیک تھا یا اس نے میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی. پر یہ عموماً ہم سب پڑھتے رہتے ہیں سنتے رہے, اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ وہ ایک دوسرے کے حقوق اور ایک دوسرے کی ناراضگی یا خوشی کا خیال رکھے. آج ہماری سیر جو ہے اس سخت برف والے موسم میں اپنے انجام کو پہنچی. انشاءاللہ تعالی پھر آپ کو نیکسٹ نظاروں کے ساتھ, یہ کسی نئی بات کے ساتھ, پھر فرینکفرٹ کا کسی نیا علاقہ بھی دکھائیں گے اور آپ سے گپ شپ بھی ہوگی. یہ دیکھیں لوگ نکل رہے ہیں اپنے اپنے جانوروں کے ساتھ سیر کرنے کے لیے.